مہوش حیات نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ انسٹاگرام پر اپنی اور میک اپ آرٹسٹ وقار حسین کی تصویر شیئر کی جس میں دونوں ایک دوسرے کے ساتھ خوشگوار موڈ میں نظر آ رہے ہیں۔ مہوش حیات نے وقار کو سالگرہ کی مبارکباد دی اور ساتھ ہی انہوں نے اپنے حسن کا راز بتاتے ہوئے کہا کہ فلم ایکٹر ان لا لارڈ ویڈنگ اور بے تحاشا ٹی وی کمرشل میں خوبصورت ترین نظر آنے کا راز وقار ہے۔ مہوش حیات نے وقار کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ آپ کی مسکراہٹ اندھیرے دن کو روشن کرتی ہے، آپ انتہائی مثبت سوچ کے مالک ہیں جنہوں نے مجھے بھی نہ صرف مثبت سوچ کی جانب راغب کیا بلکہ خود اعتمادی بھی دلائی۔ بہت سے لوگوں کو نہیں معلوم کہ 10 سال قبل آپ میرے پہلے میک اپ آرٹسٹ تھے، ہم نے زندگی کے بہت سے ہنسی حیرت انگیز لمحات گزارے، آج میں جو کچھ بھی ہوں اس کا عروج آپ نے خود دیکھا ہے اور میں آپ کی بہت مشکور ہوں۔ ہیلو فرینڈز، میں امید کرتی ہوں آپ نے ویڈیو کو لائک کیا اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، لائک اور شیئر کیجیے گا، پاس ہی میں بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو پریس کرنا مت بھولیے گا تاکہ آپ سے ہماری کوئی بھی نوٹیفیکیشن مس نہیں ہو سکے اور ہم لیٹسٹ اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں سب سے پہلے حاضر ہوتے رہیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے دیجیے گا تاکہ ہمارا کنیکشن آپ سے بندھا رہے۔ اسٹے ٹیون، تھینک یو۔